نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شہر کی گلیوں میں اب تو موت کا سا ہے سما ایسی خاموشی ہے تاری مجھ کو خوف آنے لگا زرد شاخوں پر پرندے سر چھپائے چپ سے ہیں پرکٹے جذبے ہماری جان کو آنے لگے آنکھیں بوجھل رات سر پر نیند ہے آنکھوں سے دور گونج کی کلاٹ سے تو اس طرح ڈرتے نہیں میرے پیارے دوستو بھائیو گزارش صرف یہ کرنی تھی کہ آج مجھے مرکزی ہماری جو صدر ہیں روش کی الماس شبی کا میسج آیا تو انہوں نے کہا کہ آپ بھی حصہ ڈالیں آپ سے ہاتھ جوڑ کے ایک گزارش یہ کرنی تھی کہ یہ وقت ہے مصیبت کی گھڑی ہے ہم اللہ تعالیٰ سے تو رجوع کر ہی رہے ہیں وہ ہمارا مالک و خالق ہے لیکن گزارش یہ ہے کہ آپ مخیر حضرات اپنا ہاتھ کھولیں مصیبت زدہ لوگوں کے کام آئیں ابتدائی طور پر مختصر بات یہ ہے کہ ابتدائی طور پر روش کی جانب سے 50,000 کا اعلان کیا جاتا ہے ہمارے مرکزی سرپرست اعلیٰ روش حاجی عبدالستار صاحب موجود ہیں وہ بھی اعلان کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ یہی دیے جلیں گے تو روشنی ہوگی میرے والد محترم اللہ تعالیٰ انہیں صحت و تندرستی دے آج جب میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے بھی 60,000 روپے دینے کا اعلان کیا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ دعا کریں کہ میرے والد صاحب کا سایہ میرے سر پر سلامت رہے میرے جتنے بھی دوست سن رہے ہیں ان کے لیے خصوصی صحت کے لیے ان کی دعا کریں یہ ابتدائی طور پر ہم حصہ ڈال رہے ہیں اور جو ہمارے عہدیداران ہیں حاجی سرور صاحب انہوں نے بھی کل کہا کہ راشن تقسیم ہو رہا ہے ملک اختر صاحب ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور حوصلہ اور توفیق دے کہ وہ مصیبت زدہ لوگوں کے کام آئے یہی وقت ہے انسانیت کا کہ ہم آگے بڑھیں اگلی صفوں میں شامل ہوں اور دوسرے شہروں میں جتنے ہمارے روش کے پریزیڈنٹ ہیں میں ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ جو جن کو لوگ سنتے ہیں دیکھتے ہیں مثلاً میری درخواست ہے کہ سعد اللہ شاہ ہیں آصف شفیع ہے ڈاکٹر ضیاء الحسن ہے اور ان کو لوگ سنتے ہیں فرحت عباس شاہ صاحب بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں مجھے بڑی خوشی ہوئی ایسے جتنے بھی ہمارے روش کے صدر ہیں مثلاً اکاڑے کے صدر ہیں احتشام شامی بڑا متحرک نوجوان ہے اور میر احمد مستانہ ڈاراوال کے پریزیڈنٹ ہیں وہ بڑے متحرک ہیں وہ اگر آگے آئیں اس مصیبت زدہ اپنے بھائیوں کی مدد کے لیے تو مجھے بڑی خوشی ہوگی انشاءاللہ تعالی ہم روش ادبی دنیا کے روش کے جتنے بھی لوگ ہیں میں اپنا فون نمبر دے رہا ہوں ان کو وہ مجھے کال کریں مجھ سے جتنا بھی ہو سکا انشاءاللہ میں ان کی امید پہ پورا اتروں گا میں پھر حسن بانو ہے ہماری پریزیڈنٹ روہور کی روش کی آپ ان سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں آج جتنے بھی مسلمان جتنی دنیا میں لو انسانیت کا یہ بہت بڑا ایک امتحان ہے اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو آپ سب لوگ شاد رہیں آباد رہیں میری یہ دعا ہے ہاں جی میں آپ کو اپنا نمبر دے رہا ہوں آپ جب بھی مجھے رابطہ کریں گے انشاءاللہ میں حاضر ہوں 0321-4212773 میں پھر دوبارہ رپیٹ کرتا ہوں 0321-4212773